خالق دا نام چاہو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ حیدری بر محمد و آل محمد صلوات صلوات بلند ہو دعا ہے خداوند کائنات اس ذکر دی عظمت دا صدقہ تواری تشریف آوری بانیان مجلس دا اراکین انجمن دا اس فرش ماتم چھایا ذاکرین حضرات دی پڑھائی میں اپیر دے چھٹے چھٹے الفاظ سنا محمد والے محمد وچ اللہ اپنی بارگاہ وچ منظور فرماوے براہ دے کول آ بیٹھیے تے آ بھی بیٹھیے حسین ہر کہیں دے نا پہ لکھی نے میں تیرے نال نہیں ہویا ہاں ہر کہیں جو نام پہ لکھی مل کیا میں تیرے نال نہیں ملنا میرے بھائیو شاید ذاکرین توں اگے جناب دے گوشت گزار ہویا ہو سی جناب دے جعفر طیار کولوں جناب دے مسافرہ شام دا حق محل یہ خود منگیا گیا بیا کوئی بدلہ نہیں ہکا مہربانی کرائے جدا میرا پتر حسین پر بھیر سوئے بھائی کچھ حق مارے جدا میرا حسین وطن ترے میری دھی کو گھرا ونہ دے نال ونن دیوا گے اپنے ہاتھ اندر سران دیوا بیٹھی حالے آلے روندی بیٹھی ہے
ਧੀ ਪਿਓ ਦੀਆਂ ਤਲੀਆਂ ਮਲੀਆਂ ਬਾਬਾ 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 ਸਾਡੀ ਮਿੱਤਰੋ ਵਾਲਾ ਲੀਲਾ ਬੇਟੀ ਫਿਰ ਰੋਂਦੀ ਬੈਠੀ ਖੁਦਾ ਗਵਾਹ ਦਾਦਾ ਜਗਨ ਦੀ ਚੁੰਮ ਜੰਮੀ ਅੱਖ ਨਿਸੁੱਕੀ ਨਾਨੇ ਕੁਰੂਨੀ ਵਤ ਬਾਬੇ ਕੁਰੂਨੀ ਮਾਂ ਕੋ ਆਪਣੇ ਹੱਥਾਂ ਨਾਲ ਪੱਟੀਆਂ ਬੱਧੀਆਂ ਵਿਆਹ ਕੋ ਅੱਖੀ ਨਾਲ ਦੂਰ ਕਫਨ ਪਵੀਂਦੇ ਦਿੱਠੇ ਹੁਣ ਵਿਆਹ ਵਿਆਹ ਵਤਨ ਤੁਸਿਆ ਤੁਰਦਸ ਤੇ ਮੈਂ ਗੁਲਸ਼ਤਾ ਰਾਤ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ ਆਈ ਜਿਹੜਾ ਤੁਰਦਾ ਪਏ ਸ਼ਹਿਰ ਦਾ ਸਰਦਾਰ ਹੈ ਕਹਿੰਦਾ ਰਿਹਾ ਨਹੀਂ ਬਾਬਾ ਸਾਡੀ ਮਿੱਤਰੋ ਵਾਲਾ ਵੀ ਅੰਮਾ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਆਉਂਦੀ ਬੈਠੀ ਹੈ ਜਨਾਬ ਅਬਦੁੱਲਾ ਸੱਚਾ ਹੈ ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਮਾਂ ਔਰ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਰੋਂਦੇ ਕਿਉਂ ਹੋ ਬੀਬੀ ਅਜੀ ਤੁਸੀਂ ਬਿਮਾਰ ਹੋ ਹਾਲਾਤ ਇਜਾਜ਼ਤ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦੇ ਤੇ ਮੇਰਾ ਵਿਆਹ ਇੱਥੇ ਯਾਰ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਕਿਆ ਹੁਕਮ ਹੈ ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਕਤਾਂ ਤੱਕ ਉਧਰਾ ਦੇ ਨਾਲ ਮੰਨੇ ਤੂੰ ਨਾ ਰੁਕੇਂਦਾ ਅਲਬੱਤਾ ਇਨਸਾਨ ਤੂੰ ਕੋਈ ਗਰੀਬ ਘਰ ਦੀ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਵਿਆਹ ਕੋ ਆਪ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਆਰਾਮ ਕਰੇ ਤੂੰ ਤਿਆਰੀ ਕਰਾ ਖਰਚਾ ਮੇਰਾ ਹੋਵੇ ਉੱਠ ਮੇਰੇ ਹੋਵੇ ਸਾਮਾਨ ਮੇਰਾ ਹੋਵੇ ਨੌਕਰ ਮੇਰੇ ਹੋਵੇ ਤੰਬੂ ਖਨਾਤਾ ਮੇਰੀਆਂ ਹੋਵੇ ਤੇ ਤੂੰ ਕਹਿ ਦੇ ਮੂੰਹ ਤੋਂ ਨਰੇ ਬੋਲੇ ਬੀਬੀ ਆਦੀ ਇਹ ਲਾਲ ਤੋ ਕਰੇ ਨੂੰ ਜਾਂਦੇ ਪੇਕੇ ਗਰੀਬ ਹੋਵੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਪੇਕੇ ਗਰੀਬ ਹੋਵੇ ਲਾਲਚ ਉਹ ਕਰੇ ਨਨ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਪੇਕੇ ਗਰੀਬ ਹੋਵੇ ਨਫ਼ਰਦੇ ਹੋਵੇ ਮੈਂ ਅਲੀ ਦੀ ਧੀ ਹਾਂ ਮੇਰਾ ਵਿਰਾ ਅਮੀਰਾਂ ਦਾ ਅਮੀਰ ਹੈ ਮੈਂ ਸਿਰਫ ਔਰ ਸਿਰਫ ਤੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਇਜਾਜ਼ਤ ਮੰਗਾਈ ਹਾਂ ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਆ ਤੇ ਨਾ ਮਾਰੀ ਮੈਂ ਤਾਂ ਵਿਰਾ ਦੀ ਕੁਰਬਾਨੀ ਦੇਣੀ ਪਊਗੀ ਦੋਵੇਂ ਪੁੱਤਰ ਬੁੱਧੀ ਵਾਲੀ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਵਕਤ ਆਵੇ ਇੱਕ ਆਪਣੀ ਤਰਫੋਂ ਦੇਵੇ ਇੱਕ ਮੇਰੀ ਤਰਫੋਂ ਦੇਵੇ ਵੱਡੀ ਧੀ ਦਾ ਨਾਂ ਇਸ ਜਨਾਬ ਕੁਲਸੂਮ ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਕੁਲਸੂਮ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਖੋਲ ਰੱਖੋ ਮਾਂ ਕੋ ਆਖੋ ਕਿਹੜੀ ਕੁਝ ਘਰੋਂ ਚਾਹਣਾ ਚਾਹੇ ਅੰਦਰ ਆਈਏ ਜੋ ਕੁਝ ਚਾਹਣਾ ਚਾਹ ਕੇ ਆਪਣੇ ਹਾਕਮ ਦੇ ਸਿਰਾਂ ਦੀ ਆ ਖੜੀਏ ਚਾਚੇ ਜਾਇਆ ਤੇਰਾ ਮੇਰੇ ਵੇਖ ਜਨਾਬ ਅਬਦੁੱਲਾ ਦਿੱਠਾ ਹੈ ਚਾਦਰ ਛੰਡ ਕੇ ਆਦੀਏ ਤੇਰੇ ਘਰੋਂ ਇਹੋ ਕੁਝ ਛਾਈ ਹੋਈ ਹੈ ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਮੈਂ ਤਾਂ ਰੋਕਿਆ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਸਾਡੀ ਦੁਆ ਕਰ ਸਲਾਈ ਉਹ ਪੱਚ ਪੋ ਵਤ ਨੂੰ ਤੁਰਿਆ ਅਯਾਮ ਕੇ ਕਰੀਬ ਆ ਚੁੱਕੇ ਨੇ ਮੈਂ ਸਭ ਕੁਛ ਛੋੜੇ ਹੋਏ ਇਹ ਅਰਜ਼ ਕਰੇ ਸਾ ਹਜ ਕਰਨ ਦੇ ਇਰਾਦੇ ਤੇ ਜਨਮ ਵਤ ਨੂੰ ਤੁਰਿਆ ਹੈ ਚਾਰ ਅਲੀ ਹਨ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਨਾਲ ਕਿਤਨੇ ਅਲੀ ਜਨਾਬ ਮੁਹੰਮਦ ਨਾਲ ਹੀ ਅਲੀ ਹੈ ਉਹਦੀ ਪੂਰੀ ਕਾਇਨਾਤ ਤੇ ਤੱਕ ਲੈ ਪਾਉਂਦੀ ਹੁਸੈਨ ਨਾਲ ਚਾਰ ਅਲੀ ਹਨ ਮੁਸਲਿਮ ਇਬਨ ਅਕੀਲ ਮੁਹੰਮਦ ਇਬਨ ਅਲੀ ਸੱਜਾਦ ਇਬਨ ਹੁਸੈਨ ਅੱਬਾਸ ਇਬਨ ਅਲੀ ਹਾਜੀਆਂ ਦੇ ਲਿਬਾਸ ਖਾਤਰ ਜਮ੍ਹਾਂ ਹੋਣ ਦੇ ਦਿੱਤੇ ਸਾਰੇ ਸਾਥੀਆਂ ਕੁਝ ਜਮ੍ਹਾਂ ਕਰਕੇ ਇੱਕ ਬੜਾ ਫਸੀਹ ਬਲੀਰ ਖੁਤਬਾ ਪੜਿਆ ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰੇ ਸਾਥੀਓ ਹਾਜੀਆਂ ਦੇ ਲਿਬਾਸ ਵਿੱਚ ਕਾਤਲ ਜਮ੍ਹਾਂ ਪਏ ਹੋ ਗਏ ਮੈਂ ਕਾਬਾ ਦੀ ਅਸਮਤ ਹੁਰਮਤ ਵਾਕਿਫ ਹਾਂ ਹੁਸੈਨ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਜੋ ਖੁਦਾ ਦੇ ਘਰ ਦੀ ਤੋਹੀਨ ਹੋਵੇ ਤੁਸੀਂ ਫਰੀਦਾ ਕੁਮਰਾ ਦੀ ਨੀਅਤ ਤੇ ਬਦਲੋ ਅਸਾਂ ਤੁਰਜੁਲੂ ਮੇਰਾ ਜਿੱਥੇ ਹੱਜ ਪੜੇ ਹੁਣ ਕਲੇ ਦਾ ਕਾਬੂ ਕਰਕੇ ਗੁਰਫਿਕਰੇ ਸੁਣਸੇ
اس قافلے وچ ایک جوان ہے جڑا ہست بھرا لیکن سڑویں دا نوکر ہے اٹھی کھڑے بدن روے امامت تو اجی کمدا پے نگاہ امامت تے قدمہ چ ہاتھ بن کے آدھا کھڑے رو کے جو ٹرتا ہے تیرے تین دے جمن دی جا نہیں اے سامنے خیمہ ہے تیری بھین دا لوگاں دی نگاہ وچ عام خیمہ ہے میں عباس دی عقیدت دا کعبہ میں کو تو چلے اجازت میں کعبے دی چھت سے چڑھ کے آزان دینا وقت ایک اعلان کرے نا تو وطن ورجل ہر کہیں دی سکے اکبر کو پرنا دھی گروں دا چھوڑا ہے اوندا متھا پھٹ گیا سب کردا ہے کہ پٹیا گلبن نانے دی قبر دا دیوا جلبان اطمینان نال جل وس تے میں کو ماں دے کھیر دی قسم ہے میں او اکھ کٹ انسان جڑی تیرے غصے نال اٹھی سی برادری تم کے فرمان عباس میں امام ہوں میرا اختلاف نہیں ذاکرہ نال لیکن ان کدائی نے سنیا کر جو عباس آکھیا حسن دی میت پہ تیر اٹھے تایا کیا چپتے میں چپ رہے ہوں نہیں قبلہ اے جناب عباس دی عظمت دے خلاف ہے چونکہ عباس علی دا پتر نالے اللہ دا ولی ہے نالے اپنے دور دا بہت بڑا عالم ہے عباس عظمت امامت تو اتنا واقف ہے جے کڑیں امام دے چہرے دے رٹھے اس تے اس قصد تے نام جو میرا بھرا ہے زیارت سمجھ کے رٹھس اگر رو نہیں رو نہیں میں ہک اعلان کرے نا تو وطن والے فرمایا میں امام ہوں چپ کر گئے بھائی مسلم جی امام کوفہ دے لوگوں نے خط تو خط پیا نہیں تو تیاری کر تے دو پتراں کو محمد تے ابراہیم کو نال چالا تو سکوفے لگے ونجو آدھے سردار میں تیار ہاں لیکن میں کوئی اتنی اجازت دے دے میں دھیاں کو رسیاں مار کو تنگ نہ کریں میں کوئی نہیں بنیا فرمایا میں دس ہاں وقت فرمایا بھائی محمد جی امام میرا ویر میں تیرے نوکر کو آدھا تیرے گھوڑے کو دین رکھ دے ہر والوں کہ ڈاڈا جوشیلا پتر علی دا اٹھی کھڑے ہاتھ بن کے دے خدا نے تے کوئی امامت تے عہدے تے فائز کیتا ہے لیکن پھرا تے میں تیرا ہاں نا میں وطن وینا لیکن غلامہ کو آ اٹھا تے کجاوے رکھیں بھیڑی تو میں نال لکھ سکتا جے وطن ونجنا ہے میں تے سفر تسا کرنا ہے تو میں کلے ونجو اگر اسا نہیں جلنا تے ماحول ہی لائق نہیں تو بھی نال کیوں ونجے پر میں نے نال نہ ہوویں میرا مقصد مکمل نہیں تھیندا اے گانی مکا کے سیابا نال بھراواں نال بھین دے خیمے چائے تے بھین دکھے نہ بھرا دا چہرہ میں پچھلی رات یہ کیتا بھرا لکھ دو کامن بھرا مانی رومی آنکھیں بھیڑی تو نہیں رکھنی بھرا دے منہ دے رٹھا حسین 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 لک لک کے روندا رہ گئے نانا یاد آئے ماں دے پاسے دے زخم یاد آئے بھرا دو کفن یاد آئے نہیں حسین ہی یاد آئی تو ہک روندی چھوڑا ہے مل کے ترے میری دو تر تر دے دیا رہی ہیں میں مل کے نہ ہٹوں گی تیجے موجہ ہو میں بطن والجل فرمین نے ایک گل نہیں چار علی میرے نال ہم مسلم کوفے پہ آویں دے میرا محمد بطن پہ آویں دے باقی دو ان ہک دنا عباس ہے دوجہ دنا سجاد ہے ہاتھ بن کیا دیئے زمانت جلنی ہے نہ ہک دی رو نہیں سجاد جانے تو تو جان عباس جانے تو میں جانا میں تیرے نالے وعدہ کرے نہیں جی میں کچھ دارا سی اوف نہ کرے سی تر پین مانو لویا رات کو سفر کرے گا رات کو سفر کرے گا دیکھو آرام کرے گا
جناب عباس کو روایت آدم جتے میرے امام خیمے دے پچھلے پاس کلا بیٹھے میں جو کول گیا میں جتے اتنا روندا پیا زمین ہنجو نال پسدی پئی ہے میں پیر آپ کیا کہیں لک لک کر رو رہی تو میں تو نال کیوں ہلنا ہے آدھے عباس تو امام ہویا میں نے جگر دا پتہ لگیا پیر آپ کیا دے رو رہا دی وجہ رسا آدھے میری انگلی دے درمی آن دیکھ عباس رکھا تلوار بکا سکی تا دے ماں دے دکھے پاس دا واسطہی میری ایک منت من سیاد آدھا رکھ دا آدھا میں کموج دنال کوپے پہنچا سیاد آدھا کیوں ہے میں آدھا دادی اچھی ماری ہے میرے پھرا مسلم کو چڑھائی کھڑے دو جلا تلواری چاہی کھڑے تلے پکا فرشے میں لڑدہ کہہ دارنا میں پھرا آدھا سر جھولی چون جھلینا سیاد آدھا ایک واری وقت رے کھڑے مولا کالے کپڑے والی بی بی کونے سیاد آدھا میں غریب دمائے آباد رو سفروں دارے روزہ نوامون نے مطابق رات کو سفر کرنا دی کو قیام کرنا مغرب شادی نماز پڑھی گئی عباس خیمے پٹن لگے سیدہ دے میرا ویر کے وضع کرنے آدھے تیاری سیدہ دے جتا لگیا ان خیمے لگے راوے ناری عید دی راتے آری عید دی راتے بی بی عید ناکھل عید دی راتی سفر کرنے دار آئے گے تیاری رکی ہے پتروں دے کپڑے بدلے نونا ماوا جنہ دے پتر نال آئن بیراوا کوئید ملینو بینی جنہ دے بھرا نال آئن ایک ماں آیا جو نکیاں نکیاں دیئن کلے کے میں دے کونک بیٹھی لگیاں ماں سر رہی رے اممہ سارے بھرا کوئی نہیں بی بی آدھیا رو نہیں اممہ کڈا نہیں رویا بینی جنا دے بھرائی تے گھر نارے بی بی آدھیا ان سب لگو اممہ نہیں رویا بینی بی بی آدھیا میں دروازہ تحت دے ویلے جگہ سا مامی کوئی مبارک دے کے بھراواں دا پتہ پوچھ کے نہ آئے میں دل لگا گئے ہر کوئی سمجھے مسلم دیاں دھیاں نہیں چھٹیاں ہر کوئی سمجھے مسلم یا دھیا کنے نہیں آئی تحجد ویلا تھے مرادی نے جاگو ماسا کو چھتی آئے تریان ماں میں دکھئے میرے باروں آئیے میرے ماں نے سجدے کو سر چاہے دو نکے نکے آئے نظر آئے سیدہ دیکھاؤں ہلو لے آئے ماما تیرے وکیل بھی اندھی آئے سیدہ دے میرے میرے آئی ماما ہی مبارک دے میں آئی آئے سیدہ دے اندر لنگو اندر آئی راجل ماما عید مبارک ہوئی سیدہ دے میری چھولی ہارے آدھی انہیں بانی آمتا تیری جھولی دی مالک نارا ہوئے پاس نلو آوے جیتے پڑا بابا نہیں آدھا بانی آرہو کی
ਕਿਵੇਂ ਆਇਓ ਮਾਮਾ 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 ਈਦ ਮੁਬਾਰਕ ਹੋਈ ਸਯਾਰਾ ਦੇ ਕੱਪੜੇ ਦੇਵਾ ਗੁਰਕੇ ਦੇਵਾ ਯਮਨੀ ਦੂਰ ਦੇਵਾ ਨਿੱਕੇ ਨਿੱਕੇ ਤਨਖਾਹ ਦੀ ਕੰਕੇ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਸੱਚ ਵਸਤੀ ਗੁਰਾਂ ਦਾ ਪਤਾ ਕਰਾ ਦੇ ਸਾਕੂ ਅਸਲੀ ਦੁਰਾਂ ਦਾ ਪਤਾ ਕਰਾ ਦੇ ਸਯਦਾਂ ਦੇ ਫਿਰਾਵਾਂ ਤੂੰ ਮਿਲਦੀ ਹੋ ਮਾਮਾ ਦਿਲ ਦਾ ਦੌਦਾ ਸੇ ਸਯਦਾਂ ਦੇ ਆਓ ਮੇਰੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖੋ ਮੈਂ ਜੋੜੀ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੀ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰਾਂ ਜਿਹੜੇ ਮੁਸਲਮੀਆਂ ਦੀਆਂ ਨਿੱਟੇ ਕਹਿ ਜ਼ਾਲਮ ਦਰਿਆ ਦੇ ਕਿਨਾਰੇ ਕਾਤਲ ਦੇ ਹੱਥ ਨੂੰ ਨਿੱਕੇ ਨਿੱਕੇ ਬਾਲਾਂ ਦੇ ਵਾਲ ਨੱਪੀਆਂ ਦੇ ਆਲਾ ਦੇ ਜਲਦੀ ਆਓ ਨਮਾਜ਼ ਕਦਾ ਪਈ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਵੱਡਾ ਹੱਥ ਬਣ ਕੇ ਦਈ ਦੇ ਵਾਲ ਚੋਲ ਦੇ ਕੁੱਡਾ ਠਾ ਬੁਖਾਰ ਹੈ ਜਿਤਨਾ ਜ਼ੁਲਮ ਮਰਿਆ ਮੇਰੇ ਉੱਤੇ ਕਰ ਮੇਰਾ ਛੋਟਾ ਭਰਾ ਹੈ ਦਰਿਆ ਮੰਗ ਲੋ ਤੁਰਿਆ ਮਾਮਾ ਇੱਕ ਸਯਦਾਂ ਦੇ ਪਰ ਵੀਰ ਮਾਮਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਸਕੂਮਾ ਸਦਨ ਮਾਂ ਕੋਲ ਆਈਆਂ ਮਾਂ ਪੁੱਤਰ ਮਿਲਦੇ ਨੀ ਬੀਬੀ ਆਈ ਹੁਸੈਨ ਮੈਂ ਬੱਚੜੇ ਮਿਲੇ ਨੇ ਸਯਦਾਂ ਦੇ ਆ ਮੇਰੀਆਂ ਵਿੱਚ ਦੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਨਾਲ ਗਾਲ ਖੜੇ ਦੀਆਂ ਆਦੀਆਂ ਚਾਕੂ ਤੇ ਚੱਲ ਲਹਾਣ ਦਲਾਲੇ ਪੜ੍ਹਨੇ ਕਹਿ ਸਿਖਾਏ ਬੱਚਿਆਂ ਸਾਡਾ ਕੋਈ ਕਸੂਰ ਤਾਂ ਦੱਸ ਪਿਆਦਾ ਇਨਾਮ ਮਿਲਸੀ ਸਾਡੇ ਵਤ ਮਾਰ ਨਹੀਂ ਫੇਰ ਛੋੜ ਯੂਸਫ ਤੂੰ ਖੱਟ ਮੁੜ ਨਾ ਵਟੇ ਸੂ ਮਤ ਕਦਾ ਮਾਂ ਮਿਲਦੀ ਹੋਏ ਕਦੇ ਮਾਂ ਨਹੀਂ ਵੇਖ ਚੋੜ ਮਤ ਮਾਂ ਮਰਮ ਵਿਕਣ ਦੇ ਬਾਅਦ ਕਹਿ ਮੌਤ ਮਿਲਦੀ ਹੋਵੇ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਮੇਰੇ ਰਹਿਮ ਕੋਈ ਰਹਿਮ ਦੀ ਗੁੰਜਾਇਸ਼ ਨਹੀਂ ਇਮਾਮ ਲਹਾਏ ਨੇ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਪੁਰਾਣਾ ਬੰਦ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਬੜਾ ਮਕਬੂਲ ਹੈ ਆਲੇ ਚੋਲੇ ਲਾਓ ਵਧਾ ਲੈ ਚੋਲੇ ਨਾ ਲਵਾ ਗਰੀਬਾਂ ਦੇ ਕਫਨ ਵਰਸੇ ਜਿਵੇਂ ਨਿਕਲੇ ਵੱਖਰਾ ਫਿਰਾ ਦੇ ਚੋਲੇ ਦੇ ਬਟਨ ਖੋਲਣ ਲੱਗ ਗਏ ਫਿਰਾ ਦੇ ਗੱਲ ਮਹਾਂ ਪਿਆ ਚੋਲਾ ਜੇ ਆ ਗਈ ਤਾਂ ਲਹਾ ਚੋਲਾ ਲਹਾ
تیرے سینے چ گلے پتھر نہیں امام لے گئے چولے لے گئے ایک سات سال دے بھی اپن سال چھڑا والا کوئی نہیں آوے پہلے کیڑا کس لے ہو ایک دس ایک بار گل تگل رکھے دے نکھیر نہیں دوہ کرلے مار آوے جدا نہ کریا رلے مار چھوڑ نکھیر نہیں برادا دے پیارے والا یا دادا نکھیر نہیں سک رلے مار جیون تے نہیں چھوڑنا ساری لاشا جدا نہ کر اٹھ لیے رات دبا سخی سدا بھاگ تم کھانے بنا لیا مینو ایک گل دسو معصوما جو ہاتھ بدے نہیں چھوڑ دیتے نہیں نکے دے بالک ہاتھ رکھ کے چھٹکا دے کے ہٹائے میرے بدا دے دکرا دے بلے جرا دے بال چھوڑ دے نکو میں پارت ریتی آئی گل دے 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 بخارے دے دے دور گلانت میں حاضر ارے میرے براد وال چھوڑ دے تلوار چل گئی سن کے بیٹھا رو رہے تیرے بچوں کی زندگی خراب ہوئے ایک سید سرکار دادا دارے میرے نال بیٹھے پیادہ بیٹھے بے وارث پہ مری نہیں ذات تے بے وارث تے نہ اے نہ بچھڑا مڑا لے کوئی نہ تلوار چل گئی قاتل آدم نے وجہ دی لاش چاہیے دریا دے سپردا کیتی ہے اے آدم میں جو مڑ کے دیکھے میں پھرا دی پسڑا لی جا کے نکا معصوم نظر نہیں آیا آدم میں سچے دا پیا میری تلوار دے در تو بھج گیا سی اے آدم میں جو مڑ کے دیکھے دریا دی کندی ہے دیرا دیرا مٹر میں بے نوکر تلوار چل گئی ایک گل پوچھدا جی رات کا روپیہ بج رہے گا ہاں ذرا جائے گا میرے نال بہ کے حسین دے کھڑے دے میرا مٹ سات آٹھ سال کے بچے روڈے بیٹھے تو صرف سدھ سیکھے یا کوئی انسانیت سیکھی تو کہ سمجھے شیا پاگل ہے سارا دماغ خراب ہے جڑے کچھ دے پہلے محمد سے کچھ نہیں لگتے مہینہ بچے کو آتا خدا تاری زندگی دراز رکھے رو بھائی سہی سے آخو رکیا تیری جوڑی واسطے تے کپرتا بنائے تیرے پتر دے بوور مانل مہاراج کہہ دے ما
اللہ سے اس بچے کی عمر دیکھو رات کا وقت دیکھ رکیا کے پتروں کا درد دیکھ ایک کس گیا دوسرے کا کالا پیا لہ رہا ہے کاکل جھنکا دے لیا رکھنے میں رکھنا والا کوئی نہیں تلوار چل گئی لاشا دریا چلوڑیاں جی میں تو لو کرا میں کیوں باہر کرنی ہے میں تو تھوڑا قبر دکھائی نہیں لگی آ گئی کئی مجلے سچی گہرا نہیں ہوئی پتر نے چل پیا ہوں تو لاشا دریا چلوڑیاں سر کئی برتن پائے کئی کپڑے پڑتے کئی رومال پائے نہیں میں کہڑی زبان نال پڑا اتو نبیا دی سما کنگی ہال دے کنگی حال دی آئی گورنر دے سامنے آئے ارے سر سنبھال میرا انعام دے یہ برباد ہوئے دولت دے پیار قائم پیار پٹھائی ادے مسلم دے پتر یہ بکواس نہ کر جا پیو نال آئے چوری نے چل پلیا سونے آئے آگے مٹی تو سمندر اٹھی کھڑا میرے دربار خوشی بیٹھا ہے دربار کے کونے چ چیٹی گاڑی والا مومن اٹھا ہے بدل کمدا پے ادے گورنر کیا دے ادے دو یتیم دے سر دعا گلا دے مومن دل چا دے اس سکھ دے دے جھولی رکھ سر چا کے جھولی رکھ آنا لئی آنے آدھا میں نائے ہو اللہ جانے تانی نادی کی میں پھر گنر دیا تھی آخری فکرے آنا ہونا لئے دانا بکا عورت مرد ایک بیک مذہب نے نسے دے عورت لکھتا ہے شوہر کو خامن سے لہو اب یہ کوئی گوشت کی نہ اڑا ہوئی گل برتن یا کپڑا بھی نہ لیا چولا خون نال بھر ہے ادے گوشت نہیں ہے موٹی ہے خون نا کے تطہیر رار کے میری چٹی جاری ہے میں کڑا کچھ نہ من زانو سر میں کچھ ہو رہے لیکن ادے پیار نال بھوگ دکھن نہیں اور تبھی یہ پیارے کہنے سارے نہیں ادے دھو نہ دھو تیری مرضی میں دس نہ سکتا اور تبھی تو نہ دسے سے تو میں نہ دھو دے سکتا انڈیا اور سر دومن تو انکار کی تھے مومن آپ پانی بھرن لگے سر دومن تو سنبھلے اور تیرے آدھتی آدھی سمن گئی ہے کلا جنت ودا گھرنے آج کتنی رات ہے سادے گھر ایک بی بی آدھی ہے جنے نویا پہ پاسے سے ہونے میں دیا دیا نے سر دیئے آج یہ دن یتیم بھی پارا سونے ایک گالا دا جے ہر قدم تے رو رہی
تیری نکال قبول کرے بہت سونا رو لے لیکن میں پیاز مومنا پانی پی دیے وال آپ لڑ دے وے سر دھوئی گئے کنگیاں ڈری گئی مومن دیا رو نکیا نکیا دھیان آدی بابا اما ان گریب بنی سن اجازت پہ تو بھین بن کے سر چاہیے بسم اللہ ایک بچی سر چاہے دوجی موت کا سندرا بتائے دربار بڑی گورنر پوچھے سر نہیں گنا میری جھی چاہیے گورنر رومال ہٹائے ارے قرآن دی آیت شہید زندہ اے سچا دے تسا مسلم دے پترو پرواز کیتی نے سامنے آ رکے نگل سوال وت دوہرا آدھا سچا دے تسا مسلم دے پترو آدھن اوے غریب آئے آدھا تارے چہرے تے داغ کیوں ہیں آدھن کلا تے تاریخ میں کانا سب نال بن کے مرے رہے آدھا چڑا میں الگ پہنا اپنے اپنی بارگاہ قبول فرما شہداء کربلا دی تہ دا صدقہ اپنے رحم و کرم دی بارش عطا فرما قائم حجت و رسالت سلام دا جلد ظہور فرما اللہم صلی علی محمد و آل محمد